إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة الأنعام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أفضل المسلمين حاضرین جمعہ پردہ نشین خواتین ملت اللہ تعالیٰ کا بے پایہ شکر احسان ہے کہ اس رب کریم نے ہم تمام کو اپنی زندگی کا ایک رمضان المبارک نصیب فرمایا اور صحت و تندرستی کے ساتھ رکھ کر رمضان المبارک کی برکتوں کو سعادتوں کو رحمتوں کو مغفرتوں کو حاصل کرنے کی توفیق بخشی ہے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے اللہ کے شکریہ کے بعد یہ دعا ہے کہ الہ العالمین تو ہماری بخشش فرما ہماری مغفرت فرما اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا اور دوسری دعا یہ ہے کہ الہ العالمین جو عبادتیں ہم نے کی ہے ان کو شرف قبولیت سے نواز خطاؤں کو غلطیوں کو درگزر فرما کے ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو اللہ تو قبول فرما لے آمین یا رب العالمین حاضرین رمضان المبارک کا مہینہ آیا اور بڑی تیزی کے ساتھ گزر گیا دیکھتے ہی رمضان المبارک کا مہینہ ختم ہو گیا اس میں سب سے پہلے ہمارے لئے یہ پیغام ہے کہ ہماری یہ زندگی عمر عزیز دیکھتے ہی دیکھتے ختم ہو جائے گی اور کب اللہ کی طرف سے بلاوا کس کو آئے کوئی بول نہیں سکتا لہٰذا ہمیں ہر وقت تیار رہنا چاہیے اسی لئے ہر خطبے میں ہر واعظ و نصیحت کی محفل میں چاہے وہ نکاح کا خطبہ ہو عید و جمعہ کا خطبہ ہو عیدائن کا خطبہ ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن آیتوں کی تلاوت کرتے تھے ان میں سے یہ بھی ہیں
کہ لوگو اللہ سے ڈرو یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی ولا تموتن الا وانتم مسلمون تم مسلمان بن کے تیار رہو کیونکہ نہ مرو مگر مسلمان بن کے اور موت کب آئے گی کسی کو پتا نہیں تو ہر وقت مسلمان بن کے تیار رہو تو یہ پہلا پیغام ہے یہ پہلا درس ہے کہ عمر عزیز بہت تیزی کے ساتھ ختم ہو رہی ہے ہم دنیا سے تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں دنیا کو پیچھے چھوڑ کے آخرت کی طرف قبر کی طرف لہذا قبر اور آخرت کی تیاری کر لیں حضرین رمضان المبارک کا مہینہ آیا اور رمضان کے حساب سے لوگوں کی تین قسمیں بنتی ہے کچھ لوگ ایسے جو رمضان سے پہلے بھی نیک تھے رمضان آیا مزید نیک بنے اس کے لیے تیاری کیے تیار ہوئے اور نیکیوں میں اضافہ کیے اور رمضان کے گزرنے کے بعد بھی وہ نیک رہیں گے ایک وہ لوگ رمضان سے پہلے جیسے تھے رمضان آیا جھوں کے تو رہے رمضان گزر گیا کوئی فکر نہیں ہے جیسے کہ تیسے ہی رہیں اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے ایک لوگ ہیں جو رمضان سے پہلے جیسے تھے رمضان میں بھی ویسے رہیں رمضان کے گزرنے کے بعد بھی ویسے رہے کوئی تبدیلی نہیں ہے کچھ لوگ ایسے ہیں تیسری قسم رمضان المبارک کا مہینے سے پہلے نیک نہیں تھے نمازی نہیں تھے نیکیوں کے اہتمام کرنے والے نہیں تھے رمضان کیا آیا نیک بن گئے نماز کے پابند بن گئے صوم و صلات کا اہتمام کرنے لگے صدقہ تو خیرات کرنے لگے ذکر و اذکار کیے تلاوت کیے اپنی زندگی میں نیکیوں کو لاگو کیے نیک بنے نیکیاں کرتے رہیں اور رمضان کے گزرتے ہی ساری نیکیاں اپنی زندگی سے رخصت ہو گئی رمضان سے پہلے جیسے تھے پھر رمضان کے گزرنے کے بعد بھی ایسے بن گئے تو اب بتائیے ایسے لوگ یہ رمضانی ہے یا ربانی ہے رب کے لیے کیے یا رمضان کے لیے کیے ہیں لہذا میں آپ کو یہ پیغام دوں گا کہ آپ ربانی بنو رب کے لیے عبادت کرو اور وہ رب ہر وقت ہے ہر وقت رہے گا پہلے بھی تھا اب بھی ہے بعد میں بھی رہے گا وہ حی القیوم ہے اس رب کی عبادت کرو ربانی بنو اور رب کی عبادت ہمیں ہر وقت کرنا ہے صرف رمضانی مسلمان نہیں بننا ہے حاضرین اسی سوال کو لے کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں کہ نیکیاں اور عبادت نیکیاں یہ عید تک یا موت تک نیکیاں عید تک یا موت تک یہی پیغام لے کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں حاضرین گرامی اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی بخشی ہے اس زندگی کا مقصد کیا ہے زندگی برائے بندگی زندگی برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی یاد رکھو اللہ نے یہ زندگی ہمیں دی ہے اللہ کی رب کی بندگی کرنے کے لیے چنانچہ اللہ تعالیٰ نے سورہ زاریات آیت نمبر 56 میں فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جنات و انسان کو پیدا ہی کیا محض اسی لیے کہ وہ توحید کے ساتھ صرف میری عبادت کریں اللہ نے انس و جنات کو بنایا ہے عبادت کے لیے انسان و جنات کے علاوہ کائنات کی جتنی مخلوقات ہیں چاہے وہ بے زبان مخلوقات ہو اور وہ حرکت کرنے والی ہو یا نہ ہو ہر ایک اللہ کی عبادت کرتی ہے ہر ایک تسبیح و تحلیل کرتی ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ ہر چیز اللہ کی تسبیح کرتی ہے ہر چیز اللہ کی عبادت کرتی ہے ہر چیز اللہ کی توحید اور الوہیت کے اقرار کرتی ہے صرف انسان و جنات میں سے بعض لوگ بھٹک جاتے بھٹک جاتے ہیں جبکہ اللہ تعالیٰ نے انہی دونوں کا ذکر کر کے فرمایا تم دونوں کا حساب کتاب ہے تمہیں عبادت ہر وقت کرنی ہے کہا کہ تمہاری زندگی کا مقصد اولین ہے اللہ کی عبادت میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی میں اسی لیے مسلمان میں اسی لیے نمازی صرف رمضانی نمازی نہیں بلکہ ربانی ہے رب کے لیے اللہ کے لیے ہیں حاضرین
ہر چیز میں کائنات کی ہر چیز کا ایک مقصد ہے. اللہ نے آسمان و زمین کو بنایا اس کا مقصد ہے. اللہ تعالیٰ نے دنیا کی چیزوں کو بنایا اس کا مقصد ہے. انسان کو بنایا ہے عبادت کے لیے, اور اگر ہم عبادت سے ہٹ جائیں بے مقصد زندگی گزاریں تو ہمیں بے وقوف کہا جائے گا, کیونکہ وہ انسان جو بے مقصد, کوئی ٹارگٹ نہیں, کوئی مقصد نہیں, بس یہاں سے وہاں بھاگ رہا, جا رہا, ٹریول کر رہا ہے, پیسہ خرچہ کر رہا ہے, ہنس رہا ہے, رو رہا ہے, ٹوٹ رہا ہے, بیٹھ رہا ہے, جی رہا ہے, کوئی مقصد نہیں, ایسے انسان کو کہا جائے گا پاگل ہے. ایسے اگر ہم لوگ بے مقصد کی زندگی گزار رہے ہیں ہمیں بھی پاگل کہا جائے گا, اور ایسے لوگوں کو جانوروں سے بھی گئے گزرے اللہ تعالیٰ نے فرمایا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الاعراف میں وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ, ہم نے انسان و جنات میں سے بہت سارے لوگوں کو جہنم کے ایندھن کے لیے تیار کیا ہے. جہنم ان سے بھریں گے. کیسے لوگ ہیں؟ کہا لہم قلوب لا یفقہون بہا, ان کے دل ہیں مگر دل سے وہ دین کی باتیں سنتے نہیں ہیں, اللہ رسول کے کام کرتے نہیں ہیں, ان کے اللہ تعالیٰ نے ان کو آنکھ دی ہے. ولہم اعین لا یبصرون بہا, ان کی نگاہیں ہیں, آنکھیں ہیں, دنیا کی چیزیں دیکھتے ہیں, سوچتے سمجھتے ہیں, دین کے بارے میں کورے ہیں, کانا ہیں, اندھے ہیں, وہ دین نہ سمجھتے ہیں, نہ قرآن پڑھتے ہیں, نہ قرآن سمجھتے ہیں, نہ اللہ رسول کی باتوں کا پاس و لحاظ ہے. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا, ان کے کان بھی ہیں, کان سے وہ دین کی باتیں سنتے سناتے نہیں ہیں. كَأُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ, ایسے لوگ جانوروں کی طرح ہیں. پھر آگے اللہ نے فرمایا نہیں, جانوروں کو عقل نہیں, شعور نہیں, تمہیں تو عقل ہے. اللہ نے کائنات کی ہر چیز کو تمہارے لیے بنایا ہے. کہا کہ دیکھو جانوروں سے بدتر تم ہو, بل ہم ادل, جانوروں سے گئے گزرے ہو. بے مقصد کی زندگی گزارنا, لاپرواہی, غفلت کی زندگی گزارنا, اور آگے اللہ نے فرمایا اولئک ہم الغافلون, یہ لوگ غافل ہیں, غفلت میں پڑے ہوئے ہیں, غفلت میں اعراف کر رہے ہیں. اللہ اکبر, اللہ نے فرمایا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون, اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون, لوگوں کے حساب و کتاب کی گھڑی کتنی قریب آ چکی ہے, موت سے حساب و کتاب کی گھڑیاں شروع ہو جاتی ہیں, موت کب آئے پتا نہیں ہے, لوگوں کے حساب و کتاب کی گھڑی اتنی قریب ہے اور انسان غفلت میں پڑے ہوئے اعراض کر رہے ہیں, دنیا دار ہیں, دنیا میں مگر ہیں, انسان کو پتا نہیں ہے موت کب آئے گی. آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں ہے, آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں ہے, سامان 100 برس کا ایک پل کی خبر نہیں ہے. یاد رکھو میرے بھائیو, 100 برس کا سامان تیار کر کے رکھ رہے ہیں, ایک پل کی خبر ہمیں نہیں ہے. تیار ہو جاؤ دنیا کے اے مسافر, منزل تیری قبر ہے, طے کر رہا ہے جو تو, 2 دن کا یہ سفر ہے. مسافر کو چاہیے کہ منزل کا کی فکر کریں, منزل کب پہنچے وہاں کی تیاری کریں. دنیا کی رانائیاں, دنیا کی رنگینیاں, دنیا کی چمک دمک, دنیا کی رونقیں ہمیں خیرہ نہیں کرنا ہے, ہمیں ان کو برتنا ہے, انہی کو سب کچھ سمجھنا نہیں ہے. حاضرین, اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی بخشی ہے اللہ کی عبادت کے لیے, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانعام میں فرمایا جو آیت کہ میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنہ کے بعد پڑھی ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذالک امرت وانا اول المسلمین. اے نبی آپ کہہ دیجئے قل ان صلاتی, میری نماز, میری عبادت و بندگیاں, میری ہر طرح کی قربانیاں, میرا جینا, میرا مرنا, سب کچھ اللہ کے لیے ہے. کون اللہ ہے؟ جو رب العالمین ہے, جو جہانوں کا رب ہے, انسان کا رب ہے, جنات کا رب ہے, کائنات کا رب ہے, چرندے پرندے درندے کا رب ہے, حاکموں کا رب ہے, بادشاہوں کا رب ہے, ہر چیز کا رب حقیقی ہے, رب العالمین ہے, ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے, سارے جہاں کا رب ہے وہ, اسی کی عبادت ہونی چاہیے. جیو اس کے لیے, مرو اس کے لیے, موت سے پہلے اس کے لیے تیار ہو کے جاؤ. موت
تمہاری آئیں تو وہ تم سے راضی ہو اور تم بھی اس سے راضی ہوا کرو جب سے میری مرضی ہوئی گم اللہ تیری مرضی میں جب سے میری مرضی ہوئی گم اللہ تیری مرضی میں موت میں بھی ہم نے پائے زندگی کے مزے یاد رکھو موت کے وقت میں آپ کو مزہ آئے گا لذت آئے گی پریشانی تکلیف نہیں ہوگی کیوں اس لیے کہ رب سے ملنے جا رہے ہو یہ ہے بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ اکبر موت کے وقت میں چہرے میں مسکراہٹ ہے موت کے وقت میں حشاش بشاش ہے لوگوں نے پوچھا کہ بلال بتاؤ یہ حشاش یہ بشاشیت کہاں سے تم نے لایا ہے کہاں سے تم نے پایا ہے موت کے وقت میں اتنا خوش ہو انہوں نے کہا اوہ محبوب جن کے عہد عہد کے نعرہ لگانے کی وجہ سے سنگلاک وادیوں میں گھسیٹا گیا سینے میں پتھر رکھا گیا مارا گیا پیٹا گیا ترپایا گیا ترسایا گیا یاد رکھو وہ محبوب سے ملنے جا رہا ہو غدن القا احبہ غدن القا احبہ کل میرے محبوب سے ملنے جا رہا ہو اللہ اکبر یہ شوق ہونا چاہیے یہ ذوق ہونا چاہیے کہاں ہے کہاں ہے یاد رکھو میرے بھائیو وہ پکار پکار کر کہہ رہے ہیں کہ تمہارے پاس وہ ایمان کہاں ہے وہ لذت کہاں ہے وہ چاشنی کہاں ہے وہ اخوت کہاں ہے وہ بھائی چارگی کہاں ہے وہ عبادتوں میں لذت کہاں ہے اللہ اکبر آخری وقتوں میں جو عبادت کرتے تھے اللہ کی مرضی میں اپنی مرضی کو گم کرو اللہ کے احکام کو اپنے اوپر لاگو کرو اپنی مرضی کو اور اپنے دل کی باتوں کو چھوڑو تب جا کر اللہ کے پاس سرکرو ہو سکتے ہو وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ موت نہ آئے مگر مسلمان بن کی مسلمان کس کو کہا جاتا ہے ہم نے بس کلمہ پڑھ لیا مسلمان زبان سے کہہ دے لا الہ الا تو کیا حاصل دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں مسلمان کون ہوتا میں آپ کو بتاتا ہوں قرآن کے حوالے سے ابراہیم علیہ السلام انیس آیتوں میں آگے فرمایا انا اول المسلمین میں سب سے پہلے مسلمان ہوں مسلمان بننا چاہتے ہو ابراہیم علیہ السلام کی طرح مسلمان بنو یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے سنم قدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ آج بھی ہو جو براہیم سا ایمہ پیدا آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا حاضرین ابراہیم اول المسلمین ہے اور ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں رب نے کب کہا کہ دونوں مسلمان ہوئی کامل مسلمان کب ہوئے اللہ اکبر ابراہیم علیہ السلام نے ساری زندگی قربان کر دی ہے جب جب رب نے کہا اسلم قال اسلمت لرب العالمین کہا کہ اللہ میرے تن من دھن وطن ہر چیز کی بازی میں نے تیرے لیے لگا دی ہے ہر چیز کی قربانی ابراہیم کی زندگی کا دوسرا نام ہے قربانی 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 اس کے بعد عظیم قربانی یاد رکھو قربانی کے موقع پر سنتے ہو یہاں پر بھی سن لو اکلوتی اولاد بڑھاپے کا سہارا اپنے ہاتھ سے ذبح کرنا ابراہیم علیہ السلام اپنے لخت جگر کو لے جا کے جب ان کو کنپٹی کے بل لٹا دیا لٹا دینے کے بعد ذبح کرنے تیار ہوئے تو اللہ نے کہا فلما اسلما جب باپ بیٹے مسلمان ہوئے یہ مسلمانیت ہے یہ مسلمان ہے یاد رکھو اپنے محبوب ترین چیزوں کو رب کے نام پہ قربان کرو اپنے انا کو چھوڑو اپنی نفسانی خواہشات حرص و حوث کو اپنے آرام کو چھوڑو نفس کی پیروی چھوڑو رب کہہ رہا عبادت کر تو کرو اٹھ کے آؤ ایسا نہ ہو کہ ہم رمضانی صرف مسلمان بنے مسلمان تب ہوتے ہو ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کے حوالے سے فرمایا کہ فلما اسلما وتلہ للجبین جب اپنے لخت جگر کو لٹا دیا قربان کرنے تیار ہوئے کہا اب تم کامل مسلمان ہوئے ہو اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے اپنے ضمیر کو سوال کرو کہ ہم نے اسے کیا ہے مسلمان کی دعویٰ کرتے ہو مسلمان کے دعوے میں تم سچے ہو دعوے کے لیے دلیل چاہیے دعوے کے لیے دلیل چاہیے محبت کے لیے محبت کی دلیل دینا پڑتا ہے اسی لیے اہل علم نے لکھا ہے یہ آیت آیت الامتحان محبت کے امتحان کی آیت ہے یہ کیا ہے وہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی
يحببكم الله اگر تم محبت کے دعوے دار ہو تو رسول کی اتباع کیا کرو رسول کے اتباع میں محبت پنہا ہے اس لیے کہ جو محبوب ہوتا ہے ہو محبوب کی ہر چیز کی اتباع کرتا ہے عربی کا شاعر کہتا ہے ان المحب لمن يحب يطيع آدمی جس کو چاہتا ہے اس کی ہر چیز کی پیروی کرتا اطاعت کرتا ہے اللہ رسول سے دین اسلام و ایمان سے محبت ہے اللہ رسول دین اسلام اور ایمان کی تم پیروی کیا کرو حاضرین ایسا نہ ہو کہ رمضان آیا عبادتیں ہم نے کی اور رمضان کے ختم ہوتے ہی ساری عبادتیں ہماری زندگیوں سے رخصت ہو جائیں تو یہ کیسے لوگ ہیں یہ موسمی ہیں یہ موسمی ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ اللہ اکبر وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ لوگوں میں سے بعض لوگ ایسے ہیں اللہ کی عبادات کنارے کنارے سے کر لیتے ہیں اپنی مرضی کے مطابق ہے میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو اپنی مرضی کے مطابق ہے لے لیے جب چاہا عبادت کر لیے کنارے کنارے سے عبادت کر کے نکل گئے نہیں چلے گا یاد رکھو زندگی کے ہر موڑ پہ ہر وقت عبادت کرنا ہے عبادت معاف نہیں ہے کھڑے ہو کر عبادت نہیں کر سکتے ہو بیٹھ کے عبادت کرو بیٹھ کے عبادت نہیں کر سکتے ہو لیٹ کے عبادت کرو لیٹ کے کر نہیں سکتے ہو اشارے کنائے سے عبادت کیا کرو آبادی میں نہیں کر سکتے ہو جنگلات میں جا کر پتے چبا کر عبادت کرو دشمن کے تلواروں کے سائے میں عبادت کرو اس وقت بھی تمہارے لیے نماز عبادت معاف نہیں ہے حاضرین یاد رکھیں عبادت زندگی کے لیے ایک بہت بنیادی ذریعہ اور اصول ہے ترقی کرنے کے لیے یہی مقصد ہے اسی کے لیے ہمیں اللہ نے پیدا فرمایا ہے اور ہم بیوقوف نہ بنیں بیوقوف کس کو کہا جاتا بے مقصد کی زندگی گزارنا اور دوسری بات اللہ تعالیٰ نے بیوقوف کس کو کہا ہے سورہ نحل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا آیت نمبر 92 میں وَلَا تَكُونُ كَلَّتِ نَقَدَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثَ اس عورت کی طرح نہ بنو جس نے رات بھر سود دھاگا کو کاتا سود بنایا چرکا پھرا پھرا کے سود کاتا ہے اور سود کو تیار کیا دھاگے کو تیار کیا صبح سویرے اس کو بیچ کے اس کی قیمت سے فائدہ اٹھانا تھا لیکن رات بھر محنت کیا رات بھر محنت کرنے کے بعد صبح فائدہ اٹھانا تھا مگر اس نے اپنے ہاتھوں سے ہی سارے سوتوں کو برباد کر دیا وَلَا تَكُونُ كَلَّتِ نَقَدَتْ جس نے توڑ دیا غزلہا اپنے بنائے ہوئے سود کو دھاگے کو انکاسا ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے ان کو مکس کر دیا اور ان کو جو ہے مختلف اعتبار سے اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے رکھ دیا ہے بیوقوف عورت ہے اب کیا کہو گے رات بھر تو نے محنت کیا ہے اور محنت کرنے کے بعد جب تجھے صبح میں اس کا پھل ملنا تھا تو نے ضائع کر دیا اللہ نے پیغام دیا ہم اور آپ کو بھی چاہیے کہ ہم نیکی کرنے کے بعد نیکی کی حفاظت کرنا بہت ضروری ہے نیکی کر لینے کے بعد نیکی کی حفاظت بہت ضروری ہے دولت کمانے کے بعد آپ دولت کی حفاظت کرو گے تو ہی آپ کو عقل مند کہا جائے گا ورنہ آپ نے بہت کمایا بہت کمایا اور چٹکیوں میں آپ نے ضائع اور برباد کر دیا لوگ کیا کہیں گے بیوقوف کہیں گا اتنی محنت کر کے اتنی دولت کمایا ہے اور چٹکیوں میں برباد کر لیا ہے یاد رکھو میرے بھائی اور بہنوں رمضان میں ہم نے کتنی نعمتیں کمائی ہیں کتنی دولتوں کو کمایا ہے کتنی نیکیوں کو بٹورا ہے ہم نے سب کچھ کیا ہے رمضان میں ہم نے صیام قیام اور صوم و صلاۃ کی پابندی کیے نماز پڑھے روزہ رکھے اور صدقات و خیرات کیے ہیں تلاوت کیے اذکار کیے قیام کا اہتمام کیے ہمیں چاہیے ان نیکیوں کا اہتمام غیر رمضان میں بھی کرتے رہیں نیکیوں کے بعد نیکیوں کی حفاظت کیسے اہل علم نے ایک جملہ لکھا بہت پتے کا جملہ یاد رکھو ہم اور آپ سوچتے ہیں ہماری نیکیاں اللہ کے پاس قبول ہوئی کی نہ ہوئی اس کی علامت کیا ہے اس کو سن لو اہل علم نے لکھا ہے علامت قبول الحسنہ الحسنہ بعدہا علامت قبول الحسنہ الحسنہ بعدہا نیکیوں کے قبول ہونے کی علامتیں ہیں
نیکی کے بعد اس نیکی کے کرنے کی طرف ہو، اس نیکی کے کرنے کا جذبہ ہو، نیکی کے بعد پھر نیکی کی طرف ہو، ایسا نہ ہو رمضان میں جو عبادتیں ہم نے کی ہیں وہ عبادتیں اللہ کے پاس قابل قبول ہوئیں یا نہ ہوئیں ہیں، اس کی علامت یہ ہے، یہ نیکیاں اگر ہم رمضان کے بعد بھی باقی رکھے ہیں تو یاد رکھو یہ قبول ہوئیں، اور اگر رمضان کے بعد نیکیاں نہیں ہے تو قبول نہیں ہوئی ہے. حاضرین رمضان میں روزے کی جتنی فضیلتیں ہم سنتے ہیں سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ فضیلتیں صرف رمضان کے فرض روزے کے تعلق سے، نہ، یاد رکھیں روزہ ڈھال ہے الصوم جنہ، ہاں یہ ڈھال رمضان کے فرض روزے بھی ہیں نفل روزے بھی ہیں. اللہ نے فرمایا روزے میرے لیے ہیں اور اس کا بدلہ میں دوں گا، صرف رمضان کے روزے کے لیے نہیں ہے، یہ عام روزے کے لیے ہیں. کہا کہ اللہ کے راستے میں ایک روزہ جو رکھتا ہے اللہ اس کو جہنم سے بہت دور کرتا ہے، یہ فرض روزہ نہیں ہے بلکہ فرض اور نفل دونوں روزہ ہیں. نبی نے اللہ کے رسول نے فرمایا القرآن الصیام شفعان، قرآن اور روزے قیامت کے میدان میں سفارش کریں گے. صرف رمضان کی تلاوت نہیں، صرف رمضان کے روزے نہیں ہیں، سال بھر کی تلاوت، سال بھر کے روزے مراد ہیں. یہ روزے کی جو فضیلتیں آپ سنتے ہیں کہ روزے دار کی منہ کی بدبو اللہ کے پاس سب سے زیادہ پسندیدہ ہے، مشک عنبر سے بھی زیادہ. روزے دار کے لیے جو خوشی کے وقت ہیں، روزہ انسان کے جسمانی روحانی تربیت کرتے ہیں، روزے دار کے لیے ریان ایک دروازہ ہے. جتنی فضیلتیں آپ سنتے ہیں یہ سب رمضان کے لیے چسپا نہ کریں، رمضان کے لیے تو ہے ہی، رمضان کے علاوہ غیر رمضان میں بھی ہے، اسی لیے غیر رمضان میں بھی روزے ہیں. رمضان کے بعد شوال کے 6 روزے ہیں. نبی نے فرمایا من صام رمضان ثم اتبعه 6 من شوال، جس نے رمضان کے روزے رکھیں اور رمضان کے روزے کمپلیٹ ہونے کے بعد شوال کے 6 روزے رکھیں گویا کہ اس نے سال بھر روزہ رکھا ہے. ایک مہینہ اللہ کے پاس ایک نیکی کا بدلہ 10 گنا کم سے کم ہے، ایک مہینہ 10 مہینے کے برابر، باقی رہے سال بھر میں 2 مہینہ، 6 روزہ 60 کے برابر ہیں. اللہ اکبر. اور یہ روزے کیسے رکھنا؟ جن کے رمضان کے روزے چھوٹ گئے پہلے وہ کمپلیٹ کرنا، خواتین کے جو روزے چھوٹ گئے پہلے وہ کمپلیٹ کرنا، کسی مرد کے کسی وجہ سے روزے چھوٹ گئے، کیونکہ نبی نے فرمایا من صام رمضان، رمضان کے جو روزے رکھ لیے ہیں یہ مشروط ہے، بعض اہل علم نے یہ رکھا ہے، من کو اگر شرطیاں مانے، اور موصولہ والے تو شرطیاں نہیں ہیں، لیکن پھر بھی اللہ کے رسول نے فرمایا کہ رمضان کے روزے رکھے پھر شوال کے روزے، اسی لیے اکثر اہل علم کے راجح قول کے مطابق رمضان کے روزے مکمل کریں پھر اس کے بعد شوال کے روزے رکھیں تو یہ فضیلت آپ کو ملے گی. رمضان کے بعد تلاوت بھی ہے، تلاوت صرف رمضان میں نہیں، رمضان کے علاوہ غیر رمضان میں بھی قرآن کو آپ پڑھنا چاہیے. اور نقل قیامت کے میدان میں اللہ کے رسول ہمارے خلاف آ کر اللہ کی عدالت میں کیس فائل کر دیں گے. اللہ نے سورہ فرقان میں فرمایا وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اے میرے رب میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ رکھا تھا، ایک مہینہ تو پڑھا ہے اس کے بعد انہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا. قرآن کو چھوڑنے کے بارے میں ابن قیم فرماتے ہیں قرآن تلاوت نہ کرنا مسلسل، قرآن سمجھنا نہیں، قرآن تجوید کے ساتھ نہ پڑھنا، قرآن کو دوسروں تک نہ پہنچانا، قرآن کا ادا نہ کرنا، قرآن پر ایمان نہ لانا، قرآن کے ذریعے سے شفا حاصل نہ کرنا، یہ ساری باتیں قرآن کو چھوڑنے کے برابر ہیں. اگر ہم نے قرآن کو چھوڑ رکھا ہے کل قیامت کے میدان میں سفارش نہیں بلکہ ہمارے خلاف آ کے کھڑے ہو جائیں گے. حضرین رمضان کے بعد اذکار بھی ہیں، اذکار بھی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ذکر کو بہت پسند کیا ہے، ہر عبادت کے آخر میں فرمایا ذکر کرو. عبادت دیکھو حج اور حج کے احکام اور مسائل سب بیان کرنے کے بعد فرمایا فذکر اللہ فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَذْكُرُوا اللَّهَ، جب تم مناسک کو پورے کر لو اللہ کو یاد کرو، اللہ کو یاد کرو. نبی سے کہا گیا جب آپ اتنے بڑے مشن اور کاز کو اپنے مکمل کر لیا ہے فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ، آپ توبہ استغفار کیا کرو. اللہ اکبر. ہمیں اذکار کرنا چاہیے، ایسا نہیں کہ ہم رمضان میں بٹور لیے اب تو چھوڑ دیے. حاجی سے کہا جا رہا ہے حج کر لیے ہو یہ نہ سوچو میں حاجی بن گیا ہوں، الحاج ہو گیا ہوں، اب جو چاہے کرو. نہیں، فذکر اللہ، اللہ کی ذکر کرو.
ثم افيدوا من حيث افاد الناس واستغفر الله اور استغفار بھی کرو حج کے مناسک کر کے واپس لوٹتے ہوئے تم کیا کرو تم وہاں سے لوٹو جہاں سے ہر حاجی لوٹتا ہے واستغفر الله اور اللہ کو یاد کرو اللہ کا استغفار کے بارگاہ میں توب استغفار کیا کرو حاضرین رمضان کے بعد انفاق في سبيل الله اللہ کے راستے میں خرچ کرنا یہ بھی باقی ہے ایسا نہیں کہ رمضان میں ہے اور غیر رمضان میں ہم بھول گئے ہیں یاد رکھیں میرے بھائیو رمضان کے سارے کام ہمیں غیر رمضان میں بھی ہم کریں گے تو رمضان کی عبادت قبول ہوئی علامت قبول الحسنہ الحسنت بعدہ اور اگر ہم میں یہ نہیں کہہ رہا کہ رمضان میں جتنی پابندی کے ساتھ آپ کیے سال بھر بھی ایسے کرنا نہیں لیکن گاہے بگاہے کرنا چاہیے لیکن فرض نمازوں کی تو پابندی از حد ضروری ہے اس کے بغیر جو فرائض کی پابندی نہیں کرتے ہیں فرض نماز پابندی کے ساتھ نہیں پڑھتے وہ کافر بھی ہے مشرک بھی ہے یاد رکھو اللہ نے فرمایا اقیم الصلاة ولا تکونوا من المشرکین نماز قائم کرو مشرکوں سے معاملہ بن جاؤ نماز جو چھوڑ دیتا اللہ کی ذمہ داری سے بری ہو جاتا ہے فَإِنَّهُ مَنْ تَرَكَ صَلَاةً مُتَعَمِّدًا مَكْتُوبَةً مُتَعَمِّدًا فَقَدْ بَرِيَتْ مِنْهُ ذِمَّةُ اللَّهِ جو فرض نماز جان بوجھ کے چھوڑتا ہے اللہ کی ذمہ داری سے بری ہو جاتا ہے اب وہ مر جائے لٹ جائے کٹ جائے پٹ جائے برباد ہو جائے اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے اللہ کی حفاظت میں آنا چاہتے ہو اللہ کے لیے نیکوکار بن جاؤ نیکوکار بن جاؤ حاضرین خلاصہ کلام آئیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکی زندگی کے آخری دور میں بڑے پریشان تھے کفار مشرکین کے لان تان کفار و مشرکین کے تان و تشنی کفار و مشرکین کے سب و ستم اور کفار و مشرکین کے عناب شناب الزامات بہت زیادہ ہونے لگے اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کو جو پیغام دیا ہمارے اور آپ کے لیے انسان کی انفرادی اجتماعی زندگی کے لیے بہترین مسیحہ ہے یہ اللہ نے سورہ حجر کی آخری تین آیتوں میں یہ پیغام دیا ہے آیت نمبر 97 98 اور 99 فرمایا وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَدِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ اے نبی ہم جانتے ہیں یہ کفار و مشرکین جو کہہ رہے ہیں جو کر رہے ہیں ان کے کرنے اور کہنے کی وجہ سے آپ کے دل میں گھٹن ہو رہی ہے آپ کو کوفت ہو رہی ہے آپ کو تکلیف ہو رہی ہے آپ کا سینہ تنگ ہو رہا ہے لیکن یاد رکھو آپ ان کو چھوڑو بے ان کو نظر انداز کرو کرنا کیا ہے فَسَبِّ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ تم تسبیح تحمید ذکر کار کرو اور اللہ کے لئے کثرت سے نماز پڑھا کرو سجدے کیا کرو اور سجدہ کب نماز پڑھا کرو وَقُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ اور موت آنے تک اللہ کی عبادت کرو موت آنے تک اللہ کی عبادت کرو عبادت اور نیکیاں عید تک نہیں موت تک ہے موت آنے تک عبادت کرتے رہنا چاہیے عبادت کسی کی معاف نہیں ہے جو لوگ کہتے ہیں ہمارے عبادت تو بند گیا ہمارے پیر والی رکھ لیتے ہیں جن کے ہاتھ ہم نے بیعت کیا ہے اور رکھ لیتے ہیں یاد رکھو نبی کی عبادت آخر وقت تک معاف نہیں ہوئی ہے عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کا واقعہ میں نے آپ کو بارہا سنایا ہے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فتاوی کی کتاب میں ذکر فرمایا شیخ الاسلام نے ایک رات عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ اپنے تاریک کمرے میں حجرے میں روم میں عبادت کر رہے تھے ایک اچانک تاریک کمرہ روشن ہوا اور روشن ہونے کے بعد غیب سے آواز آئی اے عبد القادر جیلانی میں نے تیرے آگے کی ساری عبادتوں کو معاف کر دیا میں تیرا رب اللہ بول رہا ہوں تو نے اتنی عبادتیں کی ہیں ساری عبادتیں معاف ہو گئی ہیں آگے تو عبادت نہ بھی کر جنت میں نے لکھ دیا ہے تجھ کو میں نے معاف کر دیا بخشے بخشائے ہیں عبد القادر جیلانی نے کہا تو میرا رب نہیں تو شیطان مردود کہیں کا میرے نبی کی عبادتیں آخری وقت تک معاف نہیں ہوئی ہیں ہماری عبادتیں کیسے جو لوگ پیر والی بزرگوں کے پیچھے کہتے ہو کہ ہم نے ہاتھ بیعت کر لیا جن کو تم نے پیران پیر مانا ہے جن کو تم نے محبوب سبانی مانا ہے وہ بہترین پکے سچے مواحد توحید پرست انسان تھے لیکن تم نے بنا دیا ہے ان کا دیکھو ایمان و عقیدہ ان کی توحید و استقامت دیکھو اللہ اکبر کہا تو شیطان مردود ان کی عبادت معاف نہیں ہوئی اور آپ کی عبادت معاف ہو گئی
شیطان نے کہا عبد القادر جیلانی تو تو مجھے پہچان گیا لیکن آج کی رات تیرے جیسے 70 عبادت گزار کو میں نے گمراہ کر دیا جن کے پاس عبادت کا جذبہ تھا لیکن علم نہیں تھا عبادت سے پہلے علم حاصل کرو علم ہر فتنے فساد کو ختم کرنے کا ذریعہ ہے آدمی فتنہ فساد کیوں مچاتا ہے اس کو پتہ نہیں ہوتا ہے پتہ چل جائے حقیقت کیا ہے پھر وہ دوست بن جاتا ہے پھر اس کے بعد اس کے احساس ہوتا ہے علم علم ہر فتنے کے لیے ہر بیماری کے لیے ہر شر کے لیے یہ علاج ہے اسی لیے اسلام کا پہلا پیغام اقرا پڑھو علم حاصل کرو اس کے بعد شیطان جاتے جاتے دوسرا بڑا حملہ کر کے گیا کہا اے عبد القادر جیلانی تجھے تیرے علم نے بچا لیا عبد القادر جیلانی نے فرمایا رحمہ اللہ تو مجھے شرک میں مبتلا کرنا چاہتا ہے مجھے میرے علم نہیں مجھے میرے رب نے بچا لیا ہے تو مجھے شرک میں مبتلا کرنا چاہتا ہے یاد رکھ اللہ بچانے والا ہے اللہ علم دینے والا ہے حاضرین خلاصہ کلام یہ ہوا نیکیاں اور عبادت صرف عید تک نہیں بلکہ موت تک وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ اللہ کی عبادت کرو موت تک موت آنے تک عبادت ہے صرف عید تک نہیں یہ پیغام میں آپ کو دینا چاہتا ہوں اور علامتیں کیا ہیں جو نیکیہ ہم نے کی ہے یہ نیکیہ اس کے بعد بھی باقی ہو دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ان کے اسنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے الہ العالمین سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما اللہ مسلمانوں میں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفاء کاملہ عطا فرما اللہ یا الہ العالمین جو لا اولاد ہے ان کو اولاد کی دولت سے مالا مال فرما صاحب اولاد کی اولاد کو نیک اور صالح بنا دے الہ العالمین ہمارے قوم کے نو نہالان جنہوں نے اس ال سی پی یو سی کے اقدامات لکھے ہیں پچھلے دنوں میں یا آگے لکھنے والے ہیں تا سارے امتحانات میں چاہے وہ اس ال سی سے ہو یا بڑے سے بڑے امتحانات ہو اللہ سب میں سارے مسلمانوں کو کامیابی شاندار نمبرات سے کامیاب فرما اور ہمارے ان نوجوان نسل کو آگے بڑھا دیں اور ان کے فیوچر کو شاندار بنا دیں سب سے پہلے ان کو دیندار بنا ایماندار بنا پھر اس کے بعد ماں باپ کے فتی و فرما بردار بنا اور ساتھ ساتھ اللہ ان کو دنیا اور آخرت میں مالا مال فرما الہ العالمین جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو روزگاری نصیب فرما دے جو بے روزگار ہیں ان کو روزگاری نصیب فرما دے جو برسر روزگار ہیں ان کی روزگاری میں برکت عطا فرما دے اللہ ہم نے رمضان میں جو عبادت و بندگیاں کی ہے اللہ تو قبول فرما لے اور ان نیکیوں کو رمضان کے بعد بھی باقی رکھنے کی اللہ تو ہمیں حتی المقدور توفیق عطا فرما دے اللہ تو ہمیں نمازی بنا اللہ تو ہمیں ہر اعتبار سے نیکیوں کے بٹورنے والے بنا اللہ تو ہمیں استقامت عطا فرما ثابت قدمی عطا فرما کیونکہ دین میں استقامت اور ثابت قدمی یہی کامیابی کے راز ہیں یہی کامیابی کی بنیاد ہے اہدنا الصراط المستقیم اللہ تو ہمیں استقامت عطا فرما اللہم اقسم لنا من خشیتک ما تحول به بیننا و بین معاسک ومن طاعتک ما تبلغنا به جنتک ومن الیقین ما تحبن به علینا مصائب الدنیا اللہم متعنا بأسمائ وابصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا واجعل ثارنا على من ظلمنا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا وأهلنا ومالنا اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم احفظنا من بين أيدنا ومن خلفنا ومن شمائلنا ومن أيماننا ومن فوقنا ونعوذ نعوذ بك بعظمتك ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحت أرجلنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم عز الإسلام والمسلمين اللهم عز الإسلام
اسلام المسلمين وادل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك بالظالمين الغاصبين الحاقدين الحاسدين في كل مكان في بلادنا. اللهم عليك بالظالمين، اللهم لا تحقق لهم غاية ولا ترفع لهم رأيا، واجعلهم لمن خلفهم عبرة ورايا. اللهم يا قهار قهر عليهم، يا قهار قهر عليهم، يا جبار جبر عليهم. اللهم انصر المسلمين في كل مكان وفي بلادنا، اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان وفي بلادنا. يا إله العالمين، يا إله العالمين، تو جو ہمارے مسلمان بھائی مختلف جگہوں میں ظلم و ستم کی زندگی گزار رہے ہیں، اللہ تعالیٰ تو ان کے حامی و ناصر بن، اللہ تو ظالموں سے کافی ہو جا. اللہ تعالیٰ ہم نے عبادتیں جو کی ہیں ان کے ہمیں سب سے پہلے ہماری مغفرت فرما کے جنت الفردوس کا اعلیٰ علیین میں جگہ عنایت فرما. الہ العالمین یہاں موجود تمام مرد و خواتین کے دلوں کی جائز مراد اور تمناؤں کو پورا فرما. جتنے لوگوں نے اب تک مسجد خلیل اللہ میں کسی بھی طرح سے اللہ تعالیٰ نے انہوں ان کا تعاون رہا، اللہ ان سب کو جزائے خیر عطا فرما. الہ العالمین اسی طرح سے اللہ تعالیٰ جو بھی آئندہ اس مسجد کے لیے خیر و کام خیر کے کام کرنے والے، اللہ ان سب کی محنتوں کو اور ان کی عبادتوں کو صدقہ و خیرات کو قبول فرما. الہ العالمین تو ہمیں اطمینان و سکون کی عید نصیب فرما، شریروں کے شر سے، فتنوں کے فتنے سے، حاسدین کے حسد سے، حاقدین کے حقد سے اور فسادیوں کے فساد سے اللہ تعالیٰ تو محفوظ رکھ. ساری امت مسلمہ کی حفاظت فرما الہ العالمین، اور جو لوگ بھٹکے ہوئے گمراہ ہیں اللہ تو ان کو ہدایت دے. اللہ سارے انسان کو تو مسلمان بنا دے، مومن بنا دے، تاکہ وہ بھی جنت میں جا سکے. الہ العالمین جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اپنی شان سے نواز دے. اللہ جب تک رہنا دنیا میں ایمان و امان کے ساتھ رکھنا، خاتمہ بالخیر فرمانا، اور دنیا میں جائے دنیا سے جائے اللہ تو ہم سے راضی ہو جائیں، اور قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرما کے حشر کے میدان میں نبی کے دست مبارک سے حوض کوثر سے پینا نصیب فرما کے نبی کی شفاعت و رفاقت نصیب فرما کے جنت الفردوس کے حقدار بنا دے. اللہ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا. اللہ رمضان کے گزرنے سے پہلے تو ہماری مغفرت فرما، ہماری مغفرت فرما. اللہ تو ہی ہمارا رب ہے، ہم تیرے بارگاہ میں ہی جمع ہے. اللہ تیرے بارگاہ میں ہم جمع ہے، تجھ سے ہی مغفرت مانگ رہے ہیں. ہم گنہگار ہیں، جذبات میں گناہ کر چکے ہیں، جذبات میں مغلوب ہو گئے، شیطان کے بہکامے میں آ گئے. اللہ تو غفور و رحیم ہے، اللہ تیری رحمت بہت وسیع ہے، اللہ تیری مغفرت بہت وسیع ہے. تو ارحم الراحمین ہے، تو اجود الاجودین ہے، تو اکرم الاکرمین ہے، تو ارحم الراحمین ہے. اللہ تیری بارگاہ میں ہم تجھے رب مانتے، تجھے الہ مانتے ہیں. الہ العالمین، الہنا الہنا ربنا اے ربنا، یا اللہ تیری بارگاہ میں ہم حاضر ہیں، ہم سب کے سب توبہ استغفار کرتے ہیں. اللہ تو ہماری مغفرت فرما، اللہ تو ہماری مغفرت فرما، اللہ تو ہماری مغفرت فرما. ہمارے گناہ جو تو جانتا ہے ہمیں علم نہیں ہے، ظاہری باطنی شرک بدعت خرافات ہر اعتبار سے جو ہم نے گناہ کیا، اللہ ان سارے گناہوں کو معاف فرما کے رمضان کے خوش نصیبوں میں منا، رمضان کے بد نصیبوں میں نہ بنا. آمین. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.